إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا أيها الناس، إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، ان الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قابل سعد احترام بزرگوں اور بھائیوں، لائق سعد احترام ماں اور بہنوں، آج کے خطبہ جمعہ کا عنوان ہے غزوہ احد سے حاصل ہونے والے دروس و نصائح. شوال اسلامی سال کا دسواں مہینہ ہے، اور اس مہینے کے اندر کفر اور اسلام کا دوسرا بڑا مارکا پیش آیا، جسے غزوہ احد کہا جاتا ہے یا جنگ احد کے نام سے تعمیر کیا جاتا ہے. آج اس غزوہ کے حوالے سے کہ اس سے مسلمانوں کو کیا کیا دروس اور عبرتیں حاصل ہوتی ہیں، کیا سبق سیکھنا چاہیے اور کیا سبق ملتا ہے مسلمانوں کو اس غزوہ سے، اس کے بارے میں گفتگو کرنا مقصود ہے اس خطبہ کے اندر. اس لیے کہ اسلام کے اندر اس بات کی بہت بڑی اہمیت ہے کہ مسلمان یہ بات اپنے ذہن نشین کر لے کہ اس کا جینا اور مرنا یہ اللہ کے لیے ہے. اور اسی بات کا ہمیں یہ درس دیا گیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو یہ بات پہنچائی کہ اللہ رب العزت نے آپ سے اعلان کروایا، قل ان صلاتی و نسخی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، فرما دیجئے میری نماز، میری قربانی، میری ہر قسم کی عبادت، حتیٰ کہ میرا مرنا اور جینا وہ اللہ کے لیے ہے. اسی لیے مومن اگر اس کا سب کچھ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں قربان ہو جائے، جان تک وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں قربان کر دے، تو پھر بھی اس کا نقطہ نظر یہی ہوتا ہے کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. آپ جانتے ہیں کہ اسلام اور کفر کا سب سے پہلا مارکہ جو ریاست مدینہ کی بنیاد رکھنے کے بعد سب سے پہلا ان کا آپس میں مڈ بھیڑ ہوئی، مقابلہ ہوا اور مارکہ پیش آیا، اسے جنگ بدر کہا جاتا ہے، جس میں اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو شاندار فتح نصیب کی. اس غزوہ میں، جنگ بدر میں، جس کو اللہ رب العزت نے یوم الفرقان بھی کہا، کہ حق اور باطل کو واضح کر دینے والا، فرق ہو گیا کہ حق پر کون ہے اور باطل پر کون ہے.
اس مارکہ میں، اس غزوہ میں جن مسلمانوں نے اللہ کے دین کے لیے اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کر قربانی پیش کی کہ کفار کا لشکر 1000 کی تعداد اور ان کے پاس ہر قسم کا اسلحہ، ہر قسم کے اسباب ان کے پاس موجود، اور دوسری طرف نہتے مسلمان جن کی تعداد سب کو ملا کر جو جنگ کرنے کے قابل تھے، جو مجاہدین میسر آئے وہ 313 تھے یا بعض نے 315 لکھا، لیکن اللہ تعالیٰ پر ایمان اور اللہ رب العزت کی نصرت پر یقین اس قدر کامل تھا کہ وہ اس جوان مردی سے لڑے کہ اللہ رب العزت نے خود ان کے بارے میں، بدر کے مجاہدین کے بارے میں فرمایا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لعل اللہ ان یطلع علی اہل بدر، یا بعض روایت میں اطلع اللہ علی اہل بدر، اللہ تعالیٰ نے اہل بدر پر اپنی نظر رحمت کرتے ہوئے فرمایا یا اہل بدر، اے بدر کے مجاہدوں، اے ملو ما شئتم، آج کے بعد تم جو بھی عمل کرو، قد غفرت لکم، میں نے تمہیں بخش دیا ہوا ہے. اس مارکے کے اندر مشرکین مکہ کا بھاری نقصان ہوا، ان کے 70 سردار، بڑے بڑے سنادید قریش اس مارکے کے اندر قتل ہوئے اور جہنم رسید ہوئے. مال غنیمت ان کا مسلمانوں کے ہاتھ آیا. اس مارکے کا، اس جنگ کا قریش مکہ کو بہت بڑا صدمہ تھا، اور وہ غم و حزن کی کیفیت میں تھے. اتنا بڑا نقصان، کیونکہ وہ تو گھر سے یہ سوچ کر نکلے تھے کہ مٹھی بھر نہتے مسلمانوں کو ہم صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے، اور مدینہ طیبہ میں اسلامی ریاست کا قیام جو ابھی شروع ہوا ہے، اس کی بنیاد ہی رکھی جا چکی ہے، ہم اس کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے. لیکن ان کو اتنی بڑی شکست فاش کا سامنا کرنا پڑا کہ وہ اس غم سے نکل نہیں پا رہے تھے. انہوں نے یہ پروگرام بنایا، اور آپ جانتے ہیں کہ وہ غزوہ بدر کے اسباب میں سے یہ بھی تھا کہ مشرکین مکہ کے قافلے کو روکنے کی کوشش کی گئی، لیکن وہ بچ کے نکل گیا. اس قافلے کے اندر جو ابو سفیان کی قیادت میں شام سے واپس جا رہا تھا مکہ معظمہ کی طرف تجارتی قافلہ، اس میں تقریباً مکہ کے تمام لوگوں نے انویسٹمنٹ کی تھی، بہت بڑا مال و اسباب تھا اس کے اندر، 50,000 دینار اور اس کے علاوہ ساز و سامان، وہ اس کے اندر ان کا انویسٹمنٹ تھی ان کی، وہ کاروبار کر کے آ رہے تھے. تو جب وہ مکہ میں پہنچے اور جنگ بدر کی شکست کا ان کو علم ہوا، تو انہوں نے اعلان کیا کہ بھئی ہم نے اس قافلے سے اس دفعہ جو تجارتی منافع کمایا ہے، یا جتنی کسی کی انویسٹمنٹ ہے اس میں، وہ اپنا مال اور منافع واپس نہیں لے گا، بلکہ ہم اس کو جمع کر کے رکھیں گے. ہم نے مسلمانوں سے بدلہ لینا ہے، اور ہم اس جنگ کے اندر اس قافلے کا مال و اسباب خرچ کریں گے. اس ارادے سے سب نے اتفاق کیا. 1 سال تک انہوں نے تیاری کی، اپنے حلیف قبائل کو بھی ساتھ ملایا، حتیٰ کہ 3,000 پر مشتمل انہوں نے ایک لشکر تیار کیا، اور اس جذبے کے ساتھ آئے کہ اب ریاست مدینہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیں گے، اور مسلمانوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے، ہم جنگ بدر کا بدلہ لیں گے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی اطلاع ملی، تو نبی مکرم پیغمبر رحمت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمان الہی کے مطابق اور اپنی سنت مبارکہ کے مطابق سب سے پہلا کام یہ کیا کہ صحابہ اکرام کو جمع کیا. آپ کو جب اطلاع ملی تو آپ اس وقت قبا میں گئے ہوئے تھے، آپ فوری طور مدینہ طیبہ میں آئے،
اور آپ نے صحابہ اکرام میں سرکردہ لوگوں کو جمع کیا اور ان کے ساتھ مشورہ کیا. تو جنگ احد نے سب سے پہلا درس ہمیں یہ دیا کہ مسلمان اپنے معاملات میں مشورہ کرتا ہے، کیونکہ مشورے کے اندر مختلف آراء سامنے آتی ہیں، نئی نئی راہیں کھلتی ہیں. حالانکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور عظمت یہ تھی، وما ینتقو عن الہوا ان ھو الا وحی یوحا، آپ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہتے، آپ وہی کچھ فرماتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو وحی ہوتی ہے آپ کی طرف. لیکن اس کے باوجود اللہ رب العزت نے آپ کو حکم دیا وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، اپنے ساتھیوں سے تمام معاملات کے اندر مشاورت کر لیا کرو. اور اللہ رب العزت نے ان لوگوں کی شان بھی یہ بیان کی وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، کہ ان کا آپس میں معاملات طے ہوتے ہیں مشورے کے ذریعے، اور جب مشورہ سامنے آ جائے تو پھر وَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، پھر اللہ تعالیٰ پر جب کسی کام کا عزم اور ارادہ کر لو تو اللہ پر بھروسہ کر کے وہ کام کر گزرو. آپ نے مشورہ کیا. صحابہ اکرام میں سے وہ لوگ جو بدر میں شریک ہوئے وہ بھی، اور وہ لوگ بھی جن کو جنگ بدر میں چھوٹی عمر ہونے کی وجہ سے شرکت کی اجازت نہیں ملی وہ بھی تھے. زیادہ تر صحابہ اکرام کا مشورہ تھا. مشورہ کیا تھا؟ کہ قریش مکہ مدینہ پر حملہ آور ہونے کا انہوں نے پروگرام بنایا ہے، وہ بہت بڑا لشکر لے کر ریاست مدینہ پر حملہ آور ہونا چاہتے ہیں، ہمیں ان کا مقابلہ مدینہ کے اندر رہ کر کرنا چاہیے یا مدینہ سے باہر نکل کر کرنا چاہیے؟ تو زیادہ تر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ان کا یہ مشورہ تھا کہ ہمیں مدینہ سے باہر نکل کر ان کا راستہ روکنا چاہیے، اور ان کو ان کے ساتھ لڑائی کرنی چاہیے اور ان کا مقابلہ کرنا چاہیے. بعض صحابہ اکرام نے تو یہاں تک کہا کہ مزہ تو تب آئے گا جب ہم اپنے شہر سے نکل کر ان کے ساتھ دو دو ہاتھ کریں گے، یا اللہ کے دین کے لیے کٹ مریں گے اور مقام شہادت حاصل کریں گے، یا قریش مکہ کو کفار کو تہ تیک کر کے ان کو حزیمت اور شکست کا شکار کریں گے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مشورہ سنا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کی سنت اور طریقہ یہ بھی کہ جب احباب سے مشورہ کیا جائے تو پھر ان کی رائے کا احترام بھی کیا جائے. آپ نے جب دیکھا زیادہ لوگوں کی یہ رائے ہے تو آپ اندر تشریف لے گئے، ساتھ حضرت ابو بکر بھی گئے اور حضرت عمر بھی گئے. آپ نے اپنا جنگی لباس پہنا، ڈبل زرہ پہنی، دوہری زرہ پہنی، یعنی لوہے کا وہ قمیص جو لوہے کی قمیص ہوتی ہے. حضرت ابوبکر اور عمر نے آپ کے سر پر امامہ پہنایا اور آپ اسلحے سے لیس ہو کر باہر آئے. تو اس وقت بعض صحابہ اکرام نے محسوس کیا کہ شاید رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے اصرار آپ کو پسند نہ آیا ہو، تو انہوں نے لوگوں سے کہا کہ آپ جنہوں نے کہا تھا، زور دیا تھا کہ ہم باہر نکل کر لڑائی کریں گے، کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے معذرت کر لیں کہ جیسے آپ کی مرضی ہے، ہم تو آپ کے حکم کے پابند ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا تو آپ نے فرمایا، جب کوئی نبی اسلحہ پہن لیتا ہے پھر اس کو کبھی اتارتا نہیں ہے، اب اللہ کا نام لے کر نکلو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو نکلنے کا حکم دیا. اور آپ جانتے ہیں کہ اس جنگ کو جنگ احد اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ جبل احد کے دامن میں لڑی گئی، اور احد پہاڑ مدینہ کا سب سے بڑا پہاڑ ہے جو مدینہ طیبہ کے شمال میں واقع ہے. اس پہاڑ کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احد جبل یحبنا ونحبہ، احد پہاڑ یہ ہمارے ساتھ محبت کرتا ہے اور ہم اس کے ساتھ محبت کرتے ہیں. اور آپ نے یہ حدیث سنی کہ ایک دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم احد پہاڑ پہ تشریف فرما ہوئے، آپ کے ساتھ حضرت ابو بکر بھی تھے، حضرت عمر بھی تھے، حضرت عثمان بھی تھے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ما ینتقو عن الہوا ان ھو الا وحی یوحا، جو اللہ رب العزت کی وحی الہی کے علاوہ کوئی بات نہیں کرتے، آپ جب پہاڑ پر تشریف فرما ہوئے پہاڑ نے جنبش لی، اسی پہاڑ نے، احد پہاڑ نے،
تو نبی علیہ السلام نے اس پر اپنا پاؤں مبارک مارتے ہوئے فرمایا اثبت یا احد، احد ٹھہر جا، فانما علیک نبی و صدیق و شہیدان، اس وقت آپ پر ایک اللہ کا نبی ہے اور ایک صدیق ہیں اور دو شہید ہیں، اور وہ شہید کون تھے؟ نبی علیہ السلام نے بہت پہلے ان کی شہادت سے ان کو شہادت کی خوشخبری سنائی تھی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، یہ احد پہاڑ کی طرف یہ میدان کیوں بنا؟ کہ مشرکین مکہ نے مدینہ طیبہ میں جو انٹری کا راستہ اختیار کیا تھا وہ راستہ احد پہاڑ کی جانب سے تھا، کیونکہ دو طرف مدینہ کے دور دور تک وہ جلے ہوئے سیاہ پتھروں کا سلسلہ تھا، جو نکیلے تھے، ہارا شرقیہ اور غربیہ اس سائڈ پہ جہاں سے کسی لشکر کا، کسی جانور کا، انسان کا پیدل چلنا مشکل تھا، اس لیے یہاں سے وہ داخل نہیں ہو سکتے تھے. ایک طرف مدینہ کے باغات تھے، وہاں سے بھی کسی لشکر کا داخل ہونا ناممکن تھا. احد پہاڑ کی طرف سے راستہ تھا جہاں سے انہوں نے داخل ہونے کا پروگرام بنایا. اور میں نے جس طرح عرض کیا کہ مشرکین مکہ کا لشکر جس نے یہاں آ کر پڑاؤ کیا جبل احد کے پاس، ان کی تعداد 3000 جنگجو تھے، اور ان کے اندر 700 زرہ پوش تھے اور 200 گھوڑ سوار تھے، یعنی لشکر پوری تیاری کے ساتھ آیا. 3000 جنگجو لڑائی کرنے والے، 700 زرہ پوش جنہوں نے لوہے کی قمیصیں پہنی ہوئی تھی، اور 200 گھوڑ سوار، اور ان کی قیادت کر رہے تھے اس وقت ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے قریش مکہ کے سردار ابو سفیان، یہ ان کے قائد تھے. اور انہوں نے اپنے لشکر کی دائیں جانب میمنہ پر حضرت خالد ابن ولید کو مقرر کیا تھا جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے. بائیں سائیڈ پر ابو جہل کا بیٹا عکرمہ تھے. یہ لشکر ان کا، انہوں نے جبل احد کے پاس ایسی جگہ پہ آ کر پڑاؤ کیا کہ جہاں سے مسلمانوں کا جبل احد تک پہنچنا مشکل تھا. ادھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، اور یہ جبل احد مدینہ طیبہ سے نبی پاک کی مسجد شریف سے 4 کلومیٹر کے تقریباً 4 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو ان کے مقابلے کے لیے نکلنے کا حکم دیا. صحابہ اکرام نکلے، لشکر اسلام کی قیادت خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے تھے، اور لشکر اسلام کا جھنڈا اسلام کے سب سے پہلے دائی اور مبلغ سفیر اسلام حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں تھا. یہ لشکر جب روانہ ہوا تو آپ نے مدینہ طیبہ میں نماز کی امامت کے لیے اپنے قائم مقام کے طور پر حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقرر کیا، جو نبینا صحابی تھے. آپ وہاں سے چلے، راستے میں آ کر نماز مغرب ادا کی، عشاء کا ٹائم ہو گیا، اور آپ نے عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد احد اور مدینہ کے درمیان آپ نے رات گزارنے کا پروگرام بنایا. رات وہاں قیام کیا، پڑاؤ کیا، صبح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اب روانہ ہوئے وہاں سے. اب آپ مشرکین مکہ کے اتنے قریب تھے کہ سامنے ان کے جنگجو نظر آ رہے تھے، اور ادھر مسلمانوں کا لشکر تھا 1000 افراد پر مشتمل. ایسے موقع پر جب لشکر روانہ ہونے لگا اور کفار کا لشکر سامنے نظر آ رہا تھا، تو منافقوں نے اپنی وہی منافقت کی جو جنگ احد کے دروس میں سے ایک بڑا درس یہ بھی ہے کہ یہاں سے کھرے اور کھوٹے کی تمیز ہو گئی. پکا مسلمان کون ہے وہ واضح ہو گئے، منافق کون ہے ان کا کردار واضح ہو گیا. منافقوں کے سردار نے مسلمانوں کے حوصلے پست کرنے کے لیے مسلمانوں کے دلوں میں یہ روب پیدا کرنے کے لیے کہ ہم کم ہیں، مسلمانوں کے ساتھ غداری کرتے ہوئے اپنے 300 ساتھی
مدینہ سے چلے تھے تو لشکر 1000 پر مشتمل تھا، قریش مکہ کا لشکر 3 گنا زیادہ تھا. اب 1000 میں سے بھی عبداللہ ابن ابی یہ بہانہ بنا کر کہ جی ہم نے کہا تھا مدینہ کے اندر رہ کر لڑائی کریں گے، آپ نے ہماری بات نہیں مانی، حالانکہ یہ بات وہاں بھی کہہ سکتا تھا. مقصد اس کا یہ تھا کہ مسلمانوں کے اندر خوف و ہراس پیدا کیا جائے، مسلمانوں کی صفوں کے اندر، مسلمانوں کے دلوں میں یہ خدشہ پیدا کیا جائے کہ ہم بہت کم رہ گئے ہیں. تو یہاں سے واپس پلٹ گیا. اس کو صحابہ اکرام نے سمجھانے کی کوشش کی لیکن وہ نہیں مانا، اور اپنے 300 ساتھی لے کر، منافقوں کو ساتھ لے کر واپس پلٹ گیا. اب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مجاہدین کی تعداد کتنی رہ گئی؟ 700. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بھئی کسی کو ایسا راستہ معلوم ہے جو ہمیں قریش مکہ کے لشکر سے کی سائڈ سے نکال کر جبل احد کے دامن میں لے جائے؟ تو ایک صحابی نے کہا، حضرت مجھے راستہ معلوم ہے. آپ نے انہیں کہا پھر ہمیں لے چلو، تو وہ ایک لشکر کو ایسی سائڈ سے نکال کر جبل احد کے دامن میں لے گئے کہ مشرکین مکہ کے پاس سے گزرنا بھی نہیں پڑا. وہاں پہنچ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگی حکمت عملی اختیار کی. آپ نے صحابہ اکرام کو حکم دیا، پوزیشنیں سنبھالی انہوں نے، اور آپ نے 50 تیر اندازوں کو جو تیر اندازی میں ماہر تھے جبل رمات پر، اور جبل رمات یہ بڑا اہم پہاڑ ہے، آپ کبھی عمرے کے لیے جاتے ہیں یا حج کے لیے جاتے ہیں تو میدان احد میں یا جبل احد کے پاس جاتے ہیں، تو جہاں باؤنڈری بنی ہوئی ہے، شہداء کا قبرستان ہے، اس کے بالکل دروازے کے سامنے ایک پہاڑ نظر آتا ہے جو پتھر اور ریت کا پہاڑ ہے. اب یہ قدرے پست ہو چکا ہے، اسے کہتے ہیں جبل رمات، رمات کہتے ہیں رامی کی جمع، تیر اندازوں کا پہاڑ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں پہ حضرت عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں 50 تیر اندازوں کا مقرر کیا اور ان کو حکم دیا کہ کچھ بھی ہو جائے، جنگ کے نتائج کچھ بھی ہوں، ہم زندہ رہیں، ہم شہید کر دیے جائیں، ہمیں فتح ہو، ہمیں شکست ہو، آپ نے اپنا درہ نہیں چھوڑنا، اس پہاڑ سے نیچے نہیں آنا جب تک آپ کو حکم نہ دیا جائے. انہوں نے ایسے ہی کیا اور پھر لڑائی شروع ہوئی. جب لڑائی شروع ہوئی تو ابتدائی طور پر مباصرت ہوئی، اور اس کے بعد عام جنگ شروع ہوئی. مسلمان اس پامردی کے ساتھ، جوان مردی کے ساتھ لڑے کہ مشرکین مکہ میدان جو چھوڑ کر بھاگ گئے، بہت سارا مال و اسباب وہاں چھوڑ کے بھاگ گئے. تیر اندازوں کی طرف سے حضرت خالد ابن ولید اور ان کے ساتھیوں نے 3 دفعہ حملہ آور ہونے کی کوشش کی، لیکن وہ تیر انداز اس جوان مردی کے ساتھ ڈٹے رہے کہ ان کو پسپا ہونا پڑا. جب وہ میدان چھوڑ کر بھاگ گئے، میدان مسلمانوں کے ہاتھ میں رہا، تو پھر جو اللہ رب العزت نے جو لکھا ہے وہ ہو کر رہے گا. یہ تیر انداز جو تھے، یہ صحابہ کرام، انہوں نے اپنا اجتہاد کیا، قائد ان کے قائد حضرت عبداللہ ابن جبیر نے ان کو روکا، لیکن وہ کہنے لگے کہ اب تو جنگ ختم ہو گئی ہے، مسلمان مال غنیمت سمیٹ رہے ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ آپ نے کفار کو روکنا ہے، کفار تو میدان سے بھاگ گئے ہیں، اب یہاں کھڑے رہنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں بھی اپنے بھائیوں کا تعاون کرنا چاہیے. لیکن قائد لشکر نے روکا. کچھ لوگ اپنے صحابہ اکرام، ان کا اجتہاد، ان کا نقطہ نظر اپنی جگہ پہ کہ اب جنگ ختم ہو گئی ہے، وہ نیچے اتر گئے. حضرت اور اللہ رب العزت نے فرمایا اس موقع پر ان کا جو اختلاف ہوا کہ کچھ لوگ ان کو روک رہے تھے اور کچھ لوگ کہہ رہے تھے اب یہاں کھڑے رہنے کی ضرورت نہیں، اللہ رب العزت نے اس کا بھی تذکرہ کیا، اور اللہ رب العزت نے جنگ کے جو ماحول پلٹ گیا اس کا بھی ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ ایسے ماحول کے اندر جب تمہارے اندر اختلاف ہوا اور تم نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کی مخالفت کی، تو یہ امر کی مخالفت، اس سے ہمیں یہ درس ملتا ہے
کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہماری سمجھ میں آ جائے تب بھی، سمجھ میں نہ آئے تب بھی، اس کی حکمت ہمیں معلوم ہو تب بھی، نہ معلوم ہو تب بھی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امر پر عمل کرنا لازم ہے مسلمان کے لیے، فرض ہے. مخالفت کرے گا تو نقصان اٹھائے گا. کوئی مسلمان یہ نہیں کہہ سکتا آج جو سنت اور طریقہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کے گئے کہ نبی علیہ السلام نے یہ عمل تو اس وجہ سے کیا تھا لہذا آج اس کی ضرورت نہیں، یہ عمل تو اس وجہ سے کیا تھا لہذا آج اس کی ضرورت نہیں، یہ قطعاً مسلمان کو زیب نہیں دیتا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امر امر ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اللہ رب العزت نے تمہارے ساتھ جو وعدہ کیا وہ سچ کیا. اس تحسون ہم بیچنے، تم ان کو اللہ کے حکم سے کاٹ رہے تھے، تہے تہ کر رہے تھے کفار کو. حتیٰ کہ اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر، جب تم پسپا ہوئے، بزدلی کا کمزوری کا مظاہرہ کیا اور اپنے معاملے میں اختلاف کیا. وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کی مخالفت کی. جب تم نے مال غنیمت کو دیکھا تو پھر اللہ رب العزت فرماتے ہیں پھر جنگ کا پاسا پلٹ گیا. حضرت خالد ابن ولید وہ جبل احد کے پیچھے سے اپنا لشکر لے کر گئے اور وہ جانتے تھے کہ یہ موقع بڑا اہم ہے. انہوں نے دیکھا کہ جبل رمات تقریباً خالی ہو چکا ہے، چند لوگ باقی رہ گئے. انہوں نے اپنا لشکر لے کر ادھر سے حملہ کیا، جو صحابہ کرام موجود تھے پہاڑ پر ان کو شہید کیا، اور پھر پیچھے سے مسلمان جو کہ اس بات سے ان کو بالکل توقع بھی نہیں تھی کہ دوبارہ وہ حملہ کر سکتے ہیں، وہ اب مال غنیمت سمیٹ رہے تھے اور انہوں نے اچانک حملہ کیا اور بھگدڑ مچ گئی. جدھر کوئی کسی کا رخ آیا، کیونکہ آپ جانتے ہیں ایسی صورتحال میں کیا ہوتا. اور اللہ رب العزت نے فرمایا اس وقت کو یاد کرو جب تم ادھر ادھر بھاگ رہے تھے. والرسول یدعوکم فی اخراکم، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جبل احد کے دامن میں تمہیں آواز دے رہے تھے کہ میں یہاں ہوں، اس طرف آؤ. اسی صورتحال میں قریش نے مسلمانوں کا کو شہید کیا، حتیٰ کہ 70 مسلمان شہید ہو گئے. اور اللہ رب العزت نے اس کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ جنگ کی روٹین ہی ایسی ہوتی ہے کہ اللہ رب العزت کی منشا کہ اللہ رب العزت سچے مسلمانوں کو آزمائے اور اپنے پسندیدہ لوگوں کو مقام شہادت نصیب کرے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں اگر آج وہ تم پر حملہ آور ہو کر تمہیں شہید کر رہے ہیں تو اس بات کو یاد رکھو، اِن یمسسکم قرحٌ فقد مس القوم قرحٌ مثلہ، اگر آج وہ آپ کو شہید کر رہے ہیں تو آپ نے بھی تو جنگ بدر میں 70 لوگ ان کے مارے تھے. تو جنگ میں ایسے ہوتا ہے، اصل نصرت اور مدد اللہ کی طرف سے، لیکن اللہ رب العزت اپنے بندوں کو آزماتا ہے. اور اس موقع پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا سید الشہداء حضرت حمزہ بھی شہید ہوئے، اور جن کو اس بے دردی سے شہید کیا گیا اور وہ بھی چھپ کر وار کیا گیا. راوی حدیث بیان کرتے ہیں کہ ہم نے دیکھا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس قدر جنگ کے اندر اپنی شجاعت اور بہادری کے جوہر دکھا رہے تھے، جس طرف رخ کرتے کشتوں کے پشتے لگائے جا رہے تھے، کفار کو تحت ایک کر رہے تھے. حتیٰ کہ ابو سفیان کی بیوی ہندہ کا غلام ہند بنت عتبہ، اس کا غلام جس کا نام وحشی ابن حرب تھا، اس کو اس نے تیار کیا تھا، کیونکہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس ہند کے باپ عتبہ کو جنگ بدر کے اندر قتل کیا تھا، واصلہ جہنم کیا تھا. اس نے بدلہ لینے کی ٹھانی، اس نے اپنے اس غلام کو تیار کیا کہ اچھی طرح نیزہ بازی کا نشانہ اپنا پختہ کر لو، جنگ احد میں آپ کا اور کوئی کام نہیں، آپ نے صرف حضرت حمزہ کو شہید کرنا ہے، اگر آپ یہ کام کر لو گے تو میں آپ کو آزاد کر دوں گا. اور اس نے اس کے لیے تیاری کی تھی. اس نے چھپ کر اپنے حربے کے ساتھ، وہ چھوٹا سا نیزہ ہوتا ہے، جب حضرت حمزہ لڑائی کر رہے تھے وہ دور سے چھپ کر نشانہ لگا کر اس نے وار کیا، وہ پھینکا اور آپ کی ناف میں لگا اور نیچے دونوں ٹانگوں کے درمیان سے نکل گیا، آپ گر پڑے، شہید ہو گئے. حتیٰ کہ ہند نے، ابو سفیان کی بیوی نے آ کر ان کی لاش مبارک کو دیکھا اور اس کا مسئلہ کیا، اس نے ناک کاٹی، کان کاٹے، کلیجہ نکال کر چبایا. اتنا بڑا صدمہ ہوا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پر کہ حضرت حمزہ
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے، سگے چچا تھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن کے دوست بھی تھے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے رضائی بھائی بھی تھے. آپ کو بہت صدمہ ہوا، جتنا صدمہ آپ کو پہلے کبھی نہیں ہوا، لیکن آپ نے صبر کا مظاہرہ کیا ایسے موقع پر. اور دیگر 70 صحابہ اکرام اس جنگ میں شہید ہوئے، اور اس موقع پر مسلمانوں نے جس پامردی کا مظاہرہ کیا، حتیٰ کہ ابلیس نے اونچی آواز سے اعلان کر دیا کہ لوگو محمد الرسول اللہ شہید ہو گئے صلوات اللہ وسلام علیہ. جب مسلمانوں نے یہ سنا تو ان کے تو ہوش اڑ گئے. بعض کہنے لگے اگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں رہے، آپ شہید ہو گئے، تو لڑنے کا فائدہ کیا. حضرت انس بن نضر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے دیکھا، انہوں نے کہا اگر آپ شہید ہو گئے ہیں تو زندہ رہنے کا فائدہ کیا. موتوا علی ما مات علیہ رسول اللہ، تم بھی اسی مشن کے لیے اپنی جان دے دو جس کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جان قربان کر دی. اتنے میں ابو سفیان نے اعلان کیا وہاں پہاڑ پہ کھڑے ہو کر، افیق و محمد، کیا تمہارے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت زخمی حالت میں کوہ جبل احد کے دامن میں، کہ جب مسلمانوں میں بھگدڑ مچ گئی، صرف 9 صحابہ اکرام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد رہ گئے، جن میں باقی ایک ایک کر کے شہید ہو گئے. 2 صحابی آخر تک آپ کا دفاع کرتے رہے، حضرت طلحہ اور حضرت ابو دجانہ، اور تیسرے حضرت سعد بن ابی وقاص. حضرت ابو طلحہ نے آپ کے سامنے اس قدر ڈھال بنے کہ سارا جسم تیروں سے چلنی ہو گیا. حضرت ابو دجانہ، جن کو نبی علیہ السلام نے خصوصی طور پر اس دن اپنی تلوار دی تھی کہ اس کا حق کون ادا کرے گا، وہ اس طرح آپ پر جھک گئے، کفار کے تیر آ کر ان کی قبر میں پیوستہ ہوتے رہے، لیکن وہ اپنی جگہ سے نہیں ہٹے. ایسے موقع پر ادھر سے اعلان ہو گیا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا گیا، لیکن مسلمانوں نے پامردی کا مظاہرہ کیا، اور اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو یہ درس دیا، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افا ان مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، جس طرح باقی رسول دنیا پہ تشریف لائے اور چلے گئے، اسی طرح اگر آپ کو شہید کر دیا جائے یا آپ تبھی موت فوت ہو جائیں تو کیا تم دین کو چھوڑ جاؤ گے؟ دین تو اللہ کا باقی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانی بھی دین کے لیے اور آپ کی قربانی بھی دین کے لیے. اس لیے مسلمانوں کو یہ درس دیا گیا کہ ہر حال میں دین پر قائم رہنا ہے. جب ابو سفیان نے یہ کہا کہ حل فیکم محمد، کیا تمہارے اندر محمد صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں؟ آپ نے فرمایا لا تجیبو، جواب نہ دو. پھر اس نے کہا حل فیکم ابن ابی قحافہ، کیا تمہارے اندر ابو بکر موجود ہیں، ابن ابی قحافہ موجود ہیں؟ آپ نے فرمایا جواب نہ دو. پھر اس نے کہا حل فیکم عمر، کیا تمہارے اندر عمر موجود ہیں؟ آپ نے فرمایا جواب نہ دو. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ قریش مکہ کے نزدیک بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر سب سے زیادہ اس امت کے اندر مقام ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت ابو بکر کے بعد اگر کسی کا مقام ہے مسلمانوں کے نزدیک بھی ساری دنیا کے نزدیک، تو حضرت عمر ہے. جب اس نے پھر کہا، کسی کی طرف سے جواب لیا، اس نے کہا او لو حبل، آج حبل کی جائے، جو ان کا معبود تھا. نبی علیہ السلام نے ہمیں اب جواب دو. پھر حضرت عمر اٹھے، انہوں نے جواب دیا او اللہ کے دشمن، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی الحمدللہ موجود ہیں، ابو بکر بھی موجود ہیں، میں بھی تیرے سامنے ہوں، آج حبل کی جائے نہیں، اللہ اعلی و اجل، آج اللہ کا دین بلند ہوا، اللہ کا کلمہ بلند ہوا. مشرکین مکہ وہاں سے میدان سے اپنے آپ کو فتح یاب تصور کرتے ہوئے نکل گئے. جب مسلمانوں کے شہداء ان کو دیکھا گیا تو دیکھیے مسلمانوں کی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت اور جذبہ. جب یہ خبر پہنچی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا گیا، مدینے تک یہ اطلاع پہنچ گئی. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ بنو دینار کی ایک عورت جس کا شوہر بھی میدان جنگ میں شہید ہو چکا، اس کا بھائی بھی شہید ہو چکا، اس کا باپ بھی شہید ہو چکا، اور وہ احد پہاڑ کی طرف دوڑتی چلی آ رہی ہے اور پوچھ رہی ہے ما فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم،
اس کو اپنے بھائی کی بھی پرواہ نہیں، اپنے باپ کی بھی پرواہ نہیں، اپنے شوہر کی بھی پرواہ نہیں. لوگ اس کو بتاتے ہیں کہ تیرا باپ شہید ہو گیا، تیرا شوہر شہید ہو گیا، تیرا بھائی شہید ہو گیا، تو کہتی انا للہ و انا الیہ راجعون. مجھے بتاؤ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے. تو جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ پہنچی تو انہوں نے کہا کہ اے ام فلان، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم الحمدللہ بخیریت سے ہیں. اس نے کہا ارونی حتی انظر الی، مجھے دکھائیے کہاں ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، پھر مجھے اطمینان ہوگا. جب اس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بخیر و عافیت دیکھ لیا تو کہنے لگی کلو مصیبت بعدک جلل، اللہ کے حبیب اگر آپ بقید حیات ہیں، آپ ہمارے اندر موجود ہیں، تو آپ کی موجودگی میں کوئی مصیبت ہمارے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتی، ہر مصیبت بہت کم ہے اور حقیر ہے. حضرت صفیہ بنت عبد المطلب جو سید الشہداء حضرت حمزہ کی بہن تھی، نبی علیہ السلام کی پھوپھی تھی، پتہ چلا کہ میرا بھائی شہید ہو گیا، میدان احد میں آئیں، نبی علیہ السلام نے اپنی پھوپھی کو آتے ہوئے دیکھا اور ان کے بیٹے حضرت زبیر ابن عوام سے کہا، زبیر ابن عوام سے کہ جاؤ اپنی اماں کو روک دو، اپنے بھیا کی لاش کے پاس نہ آئے، آج دیکھے گی تو برداشت نہیں کر سکے گی، کان کٹے ہوئے، ناک کٹی ہوئی، کلیجہ چبایا ہوا اور کلیجہ چاک کیا ہوا. انہوں نے جا کر کہا بیٹے میں مسلمان عورت ہوں، میں صبر کا مظاہرہ کروں گی، میں اپنے بھائی کی لاش کو دیکھنا چاہتی ہوں. انہوں نے کہا جی اما جان اصرار کریں گے، آپ نے میں کوئی بات نہیں جانے دو. جا کر انہوں نے حضرت حمزہ کی لاش کو دیکھا، ان کے لیے دعا کی اور پڑھتی ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون اور دعائے مغفرت کر کے صبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے واپس پلٹ جاتی ہیں. جنگ احد یہ بھی درس دیتا ہے کتنی بڑی مصیبت کیوں نہ آئے، مسلمانوں کو یہی حکم ہے کہ اذا اصابتہم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، وہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہیں اور صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں. اور مسلمان اس موقع پر مسلمانوں کی محبت کہ سب کچھ آپ پر قربان، آپ کے لیے جان بھی قربان، مال بھی قربان، عزیز و اقارب بھی قربان. جبل احد نے یہ بھی ہمیں درس دیا. اس لیے میرے بھائی اور میری بہنوں، اس پر صحابہ اکرام کے دین پر استقامت واضح ہوئی، کھوٹے اور کھرے میں تمیز ہوئی، صحابہ اکرام کی عظمت اس سے ظاہر ہوئی اور یہ عقیدہ مسلمانوں کا ثابت ہوا. وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ، مدد اور نصرت صرف اللہ کی طرف سے ہے، اللہ تعالیٰ مدد کرنے والا ہے اور اللہ کی مدد ہمیشہ اہل حق کے ساتھ ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے اس موقع پر میدان احد کے اندر بدر کی طرح اللہ تعالیٰ نے فرشتے نازل کیے، فرشتے نازل کیے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں استقول للمومنین، اے میرے پیارے حبیب جب آپ مومنوں سے کہہ رہے تھے الین یکفیکم اللہ ان یمدکم ربکم بثلاثۃ آلاف من الملائکۃ منزلین، کیا تمہیں یہ کافی نہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کے لیے 3000 فرشتے نازل کرے؟ اگر تم مدد کرو اور صبر کرو گے تو اللہ تعالیٰ کی مدد اور آئے گی، اللہ 5000 فرشتوں کو اور نازل کرے گا. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دائیں اور بائیں جانب دو لوگ سفید کپڑوں میں ملبوس وہ لڑائی کر رہے تھے، بڑی شدت کے ساتھ آپ کا دفاع کر رہے تھے. اس کے بعد میں نے ان کو کبھی نہیں دیکھا، نہ اس سے پہلے ان کو کبھی دیکھا. وہ کون تھے؟ جبریل امین اور میکائیل علیہ السلام. اللہ رب العزت نے خصوصی طور پر ان کو نبی علیہ السلام کی دفاع کے لیے بھیجا تھا. میرے بھائی اور میری بہنوں، اللہ اس سے یہ بھی درس ملا کہ اللہ تعالیٰ کی نصرت اور تائید ہمیشہ اہل حق کے ساتھ ہے. اللہ رب العزت ہمیں دین پر استقامت نصیب فرمائے اور ہمیں ان پاک باز لوگ ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ان کی راہ ہمارے لیے اسوہ اور قدوہ ہے اور ان کی راہ ہی راہ نجات ہے اور یہی جنت کو جانے کا راستہ ہے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم سائر المسلمین. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. محترم بھائی اور بہنوں، جس طرح میں عرض کر رہا تھا کہ اس مارکا کے اندر 70 مسلمان شہید ہوئے اور ان میں سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے اور قریش کے
23 جنگجو مارے گئے، جہنم واصل ہوئے اس میدان کے اندر. جب جنگ ختم ہوئی آپ وہاں سے قریش مکہ کی طرف واپس روانہ ہو گئے، تو ابو سفیان نے راستے میں جا کر کہا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس خدشے کا اظہار کیا کہ کہیں ان کو راستے میں یہ خیال نہ آ جائے کہ ہم جس مقصد کے لیے گئے وہ تو پورا نہیں ہوا، اگرچہ ہم نے نقصان کیا مسلمانوں کا، تو واپس پلٹ آئیں اور مسلمان زخمی حالت میں اور ایسی حالت میں دوبارہ حملہ آور ہو جائیں. آپ نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ ابھی آپ نے اسلحہ نہیں اتار رکھنا. اور ادھر ابو سفیان کا پیغام آ گیا کہ ہمارا مقصد تو حاصل نہیں ہوا، ہم پلٹ کر آنے والے ہیں. تو جب ان کا یہ پیغام پہنچا تو اس وقت مسلمانوں کی جو کیفیت تھی اللہ نے یہ بیان کی. اللہ رب العزت فرماتے ہیں، الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم، کہ لوگ دوبارہ پھر اکٹھے ہو کر آ رہے ہیں ان سے ڈرو. تو مسلمانوں نے کہا، فزادهم ایمانا، مسلمانوں کا ایمان اور بڑھ گیا. وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل، اور مسلمانوں نے کہا ہمارے لیے اللہ کافی ہے، وہ سب سے بہتر کارساز ہے. نبی کریم علیہ السلام نے حکم دیا صحابہ اکرام کو ان کا پیچھا کیا جائے تاکہ آئندہ وہ دوبارہ ادھر آنے کی جرت نہ کر سکے. اور ان کو پتا چلے، ابتدائی طور پر یہ مسلمانوں کو نقصان اٹھانا پڑا، لیکن بعد میں اللہ تعالیٰ نے یہی شکست فتح میں تبدیل کر دی. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو اس حالت میں لے کر کہ آپ خود بھی زخمی تھے، صحابہ اکرام بھی زخمی تھے، اور ایک بعض صحابہ ایک دوسرے کا پاس سہارا لے کر چل رہے تھے، آپ نے ہمراہ الاسد تک ان کا پیچھا کیا اور وہاں 3 دن تک آپ نے پڑاؤ کیا. مشرکین مکہ کو جب یہ پتا چلا کہ وہ ہمارے پیچھے آ رہے ہیں اور ان کے حوصلے ابھی پست نہیں ہوئے، تو وہ اپنے مکہ کی طرف واپس پلٹ گئے. پھر انہوں نے واپس آنے کا سوچا بھی نہیں. پھر 2 سال تیاری کرنے کے بعد سن 5 ہجری میں وہ سب کو لے کر آئے جنگ احزاب کے موقع پر، اور اس کے بعد پھر دوبارہ مسلمانوں کے مقابلے میں آنے کی انہوں نے جرت نہیں کی. اس طرح یہ غزوہ احد یہ اپنے اختتام کو پہنچا کہ اللہ رب العزت نے مسلمانوں کی داغ بٹا دی ان پر، اور جس کی قسمت میں اللہ نے شہادت لکھی تھی اس کو اللہ رب العزت نے مقام شہادت عطا کیا. اللہ جل شانہ اپنے فضل و رحمت سے ہمیں بھی یہ حوصلہ اور ہمت عطا کرے کہ ہم بھی ایسے ثابت القدم صادق الوعد اور سچے اور پکے مسلمان ثابت ہوں کہ اگر دین کے لیے کسی قربانی کی ضرورت پیش آئے تو اس کے لیے ہم تیار ہوں. اللہ رب العزت بعض اوقات امتحان لیتا ہے. اللہ جل شانہ ہمیں ان پاک باز لوگوں کے ساتھ، نیک لوگوں کے ساتھ، اور اللہ تعالیٰ کے یہاں عالی مقام لوگوں کے ساتھ سچی اور پکی محبت نصیب فرمائے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا. اللہم اشف مرضانا ومرضى المسلمین. اللہم اقض حاجاتنا حاجات المسلمين. اللهم انت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ستنزل.